أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، وذلك دین القیمہ. حضرات، آج کے اس اجلاس میں اور آج کے اس دینی پروگرام میں میں نے آپ کے سامنے اخلاص نیت کے موضوع پر گفتگو کرنے کا ارادہ کیا ہے، اور اس سلسلے میں میں اپنی گفتگو اس مشہور و معروف حدیث سے شروع کرنا چاہوں گا، جس حدیث سے امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری کا آغاز کیا ہے. حدیث پڑھتا ہوں اور حدیث کی شرح میں کرتا ہوں، اور اس کی روشنی میں میں اخلاص نیت کے موضوع کی وضاحت کرنے کی کوشش کروں گا. چنانچہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. بہت عظیم حدیث ہے. اس حدیث کے معنی و مفہوم اور اس حدیث کی دلالت کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس حدیث کی اہمیت کے پیش نظر دنیا میں جتنے محدثین آئے اور جنہوں نے حدیث کی کتابیں لکھیں، تقریباً ہر محدث نے اپنی حدیث کی کتاب میں اس حدیث کو جگہ دی ہے. دنیا میں حدیث کی جتنی کتابیں ہیں سوائے معطّا مالک کے، حدیث کی ساری کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. حدیث گرچہ مشہور ہے، لیکن میرے بھائی، حدیث کا جو پیغام ہے اسے بار بار دہرانے کی ضرورت ہے، بار بار یاد دہانی کی ضرورت ہے، خود کہنے والا بھی، سننے والے بھی. اس لیے کہ اخلاص نیت ایک ایسی چیز ہے، ہماری عبادتوں، ہماری ریاضتوں، ہماری نمازوں، ہمارے سجدوں، ہماری تلاوت، ہمارا ذکر، ہمارا صدقہ، ہماری خیرات، سب کی قبولیت کا دار و مدار اسی پر ہے. یہ اگر ہے اخلاص، ہماری عبادتیں قابل قبول، اور اگر ہماری عبادتیں اخلاص سے خالی ہوں تو پھر ساری عبادتیں اللہ کے جناب میں رد کر دی جاتی ہیں. آئیے میں پہلے حدیث کو سمجھاتا ہوں اور پھر اخلاص نیت کے موضوع پہ آپ کے سامنے گفتگو کرتا ہوں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. مطلب نیت بنیاد ہے، نیت فاؤنڈیشن ہے، اور اسی فاؤنڈیشن پہ عمل کی عمارت کھڑی ہوتی ہے. جیسے آپ فاؤنڈیشن کے بغیر عمارت تعمیر نہیں کر سکتے، اسی طرح سے نیت کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں ہو سکتا. اسی لیے محدثین،
کوئی بھی عبادت کا جب ذکر کرتے ہیں اہل علم سب سے پہلا رکن کہتے ہیں نیت. وضو کرنا ہے سب سے پہلا رکن کیا ہے وضو کے لیے؟ نیت. نیت ہونا چاہیے وضو کی عبادت کرنے جا رہا ہوں. غسل جنابت نیت چاہیے کہ پاکی حاصل کرنے جا رہا ہوں. نماز پڑھنا ہے نیت چاہیے, ظہر پڑھ رہا ہوں, عصر پڑھ رہا ہوں, کوسی نماز پڑھ رہا ہوں, نیت چاہیے. ہاں نیت کا وہ مفہوم غلط ہے جو لوگوں میں عام ہے کہ زبان سے نیت کے کلمات کو ادا کرنا اور یہ کہنا وضو کر رہے ہیں تو اتوضأ لرفع الحدث, اعتکاف کر رہے ہیں تو نویت سنۃ الاعتکاف, یہ سب بدعت ہے. پیارے نبی نے کبھی وضو کی نیت زبان سے نہیں کی, الفاظ میں نہیں کی. پیارے نبی نے اعتکاف کی نیت کبھی الفاظ میں نہیں کی. پیارے نبی نے زبان کے نماز کی نیت کبھی الفاظ سے نہیں کی کہ امام کے پیچھے کھڑے ہو کے کہیں میں چار رکعت پڑھتا ہوں, اس امام کے پیچھے منہ میرا کعبے کی طرف, فلاں فلاں کیا کیا سب لوگوں نے جو ایجاد کر رکھے ہیں. عربی زبان میں نیت کہتے ہی ہیں دل کے ارادے کو, دل کا جو مضبوط ارادہ ہوتا ہے. عمل کا سفر شروع ہوتا ہے دل کے ارادے سے. اسی لیے روزوں کے سلسلے میں بھی کہا گیا من لم یجمع الصیام باللیل فلا صیام لہ, جو شخص رات میں روزہ رکھنے کی نیت نہ کرے ایسے شخص کا روزہ ہی قابل قبول نہیں. رمضان کے لیے نفل روزے کی نیت تو دن میں بھی کر سکتے ہیں آپ, 10 بجے تک کیا بھی کھائے نہیں ہیں آپ, اچانک ارادہ ہو چلو روزہ رکھ لیں گے نا, رکھ لے سکتے ہیں آپ. آپ نے روزے کی نیت کی صبح 10 بجے 11 بجے آپ کا روزہ صحیح ہے, شرط یہ ہے کہ 10 11 بجے تک کیا بھی کھائے نہیں پیے نہیں. لیکن رمضان کا فرض روزہ ہے فجر کی نماز کا وقت داخل ہونے سے پہلے دل کا مضبوط ارادہ ہونا چاہیے, ہاں کل کے دن میں روزہ رکھنے والا ہوں, مجھے روزہ رکھنا ہے, اسی کو کہتے ہیں نیت. تو پیارے نبی فرماتے ہیں کہ انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. وَإِنَّمَا لِمْرِئِ مَا نَوَى, بہت بڑی بات کہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور آدمی کو وہی چیز ملے گی جس کی وہ نیت کرتا ہے. آدمی کو وہی چیز ملے گی جس کی وہ نیت کرتا ہے. کیا مطلب؟ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں نا, جو بھی عبادت جو بھی عمل کرتے ہیں کتنا اجر و ثواب ملتا ہے ہم کو. پیارے نبی کہتے ہیں تم عمل چھوٹا کر رہے ہو, بڑا کر رہے ہو, کم کر رہے ہو, زیادہ کر رہے ہو, اللہ یہ نہیں دیکھتا. اللہ یہ دیکھتا ہے کہ عمل کے پیچھے تمہاری نیت کتنی اسٹرانگ ہے, تمہاری نیت میں کتنا خلوص ہے, تمہاری نیت میں کتنی تڑپ ہے, تمہارے دل میں کتنی لگن ہے. اللہ یہ دیکھ کر تمہیں اجر و ثواب دیتا گا. وَإِنَّمَا لِامْرِئٍ مَّا نَوَى, آدمی کو وہی چیز ملے گی جس کی کہ وہ نیت کرتا ہے. چھوٹی چھوٹی نیکی آپ کرتے ہیں بسا اوقات, لیکن اس چھوٹی نیکی کے پیچھے جو نیت ہوتی ہے بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے. وہ نیکی جو ہے اسٹرانگ نیت کی وجہ سے بہت بڑی ہو جاتی ہے. اور ایک بہت بڑا عمل ایک انسان کرتا ہے اس کے پیچھے جو نیت ہے بڑی ویک ہوتی ہے, کمزور ہوتی ہے, بڑا عمل کر کے بھی تھوڑا سا اجر و ثواب پاتا ہے. اسی لیے سلف کہا کرتے تھے, دیکھو سلف کا قول ہے رب صغیرت تکبرها النیۃ ورب کبیرۃ تصغرها النیۃ. دنیا میں بہت سارے چھوٹے چھوٹے عمل ایسے ہیں کہ نیت ان کو بڑا بنا دیتی ہے, اور بہت سارے بڑے بڑے عمل ایسے ہیں نیت ان کو چھوٹا کر دیتی ہے. میں اس کو ایک مثال کے ذریعے سے سمجھاتا ہوں. فرض کرو کہ آپ کی اس مسجد میں کوئی مجبور آیا مانگنے کے لیے, وہ کہہ رہا ہے کہ میری بچی ہسپتال میں ایڈمٹ ہے, مجبور ہوں, فلاں ہے, میری یہ پریشانی ہے, میری مدد کرو. اب ایک شخص ہے, فرض کرو اس کا نام زید, زید کو اللہ نے خوب دولت دے رکھی ہے. زید کیا کرتا ہے معلوم؟ 500 روپے دیتا ہے اس شخص کو, اس مجبور کو 500 روپے. کیسے دیتا ہے؟ اس کی طرف حقارت سے دیکھتے ہوئے, ہاں دے تو رہا ہے 500, مگر ہمدردی کے جو جذبات دل میں ہونا ہے وہ نہیں, حقارت سے دیکھتے ہوئے پھینک کے جاتا ہے ایسے ہی بس, ہاں 500 اڑایا پھینک کے جا رہا ہے بس. دل میں ہمدردی کے جو جذبات ہونے چاہیے وہ سب نہیں. اسی مسجد میں ایک دوسرا شخص ہے بکر مثلا, بکر جو ہے اس کے جیب میں صرف 5 روپے ہیں, صرف 5 روپے, اور اس مجبور انسان کی مجبوری کو سن کے تڑپ اٹھتا ہے, تڑپ اٹھتا ہے. 5 روپے دیتا ہے اس کو, لیکن اس کے ساتھ کھڑتا ہے,
उसकी परेशानी सुनता है, हमदर्दी के दो बोल उससे बोलता है, उसका दिल कर रहा होता है कि परवरदिगारा आज मेरे पास पैसा नहीं है, काश के मेरे पास दौलत होती इस मजबूर की, मैं ऐसी मदद करता, ऐसी मदद करता। क्या आप समझते हैं कि जैद जिसने 500 रुपए का सदका किया वो इस 5 रुपए के अजर व सवाब को पहुंचेगा क्या? कभी नहीं पहुंचेगा, याद रखो। कहने को उसने 500 रुपए दिए लेकिन दिल में जो जज्बात होने चाहिए हमदर्दी के, मोहब्बत के, गमखारी के, उसका दिल इन जज्बात से आरी है और खाली है। लेकिन ये शख्स जिसने 5 रुपए दिए उसके पीछे उस दिल के जज्बात हैं, हमदर्दी है, गमखारी है, तड़प रहा है। अल्लाह से कह रहा, काश परवरदिगारा आज मेरे पास दौलत होती, आज मैं इस मजबूर को इतना नवाजा होता, इतना दिया होता। खड़ता है, खड़े हो के हम मोहब्बत और हमदर्दी के दो बोल बोलता है। कुरान ने कहा ना, कौलुम मारूफुम व मगफिरतुन खैरुम मिन सदकतिन यतबऊहा अज़ा। किसी गरीब को दे के दे तो रहे हो और देने के बाद उसे बुरा भला भी कहते हो, देने के बाद एहसान भी जतलाते हो। चूंकि मैंने उसको दिया है इसलिए मैं उसको डांट रहा हूँ, गुस्सा कर रहा हूँ इसलिए कि मैंने दिया। कहा, किसी गरीब को पैसा देकर उसे जलील करने से, पैसा देकर उसे तकलीफ पहुंचाने से बेहतर है कि मोहब्बत की दो बोल बोल दो, मोहब्बत के दो बात करके उसे भेज दो। तो बहुत बड़ी बात है ये। वही नमा लिम्र एमान अबा, आदमी को वही चीज़ मिलेगी जिसकी के उसने नियत की है। यानी अगर दूसरे अल्फाज में इसको कहना चाहे, हम कह सकते हैं हमारे अमल की कीमत हमारी नियत है, हमारे अमल की कीमत हमारी नियत है, हमारे अमल पे कितना अजर व सवाब मिलेगा ये इसका सारा दारोमदार नियत पर है, दिल के अंदर पर। दो आदमी नमाज पढ़ते हैं, जैद भी दो रकात नमाज पढ़ रहा है, बकर भी दो रकात नमाज पढ़ रहा है, दोनों एक ही मस्जिद में, एक ही डैम, एक ही वक्त, दो रकात इन्हें, ये भी दो रकात नफिल पढ़ रहा है, वो भी दो रकात नफिल पढ़ रहा है, और दोनों ने 10-10 मिनट में पढ़ी है नमाज। अजर व सवाब के एतबार से अगर देखोगे ना, जैद और बकर की नमाज के अजर व सवाब में ज़मीन आसमान का फ़र्क पाओगे आप। जैद को दो रकात का अजर व सवाब अल्लाह अकबर सैकड़ों नमाजों के बराबर मिला, और बकर को दो रकात का अजर व सवाब ठीक से दो रकात के बराबर भी नहीं मिला। क्यों? इंसान जब खड़ता है ना नमाज में, हमारी नमाजें हमारे दिलों पर, दिलों की नियतों, दिलों के जज्बात, दिल का खुशू, दिल का खुजू, नमाजों के अजर व सवाब का दारोमदार उस पर होता है। तो इसीलिए फरमाया, वही नमा लिम्रे मानवा, आदमी को वही चीज़ मिलेगी जिसकी के उसने नियत की है। इसलिए मेरे भाई, हमेशा अब कोई भी इबादत करो, कोई भी अमल करो, अपनी नियत का मुहासबा करो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखो एक मिसाल दी, कहा, फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिह फहिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिह वमन कानत हिजरतुहु इला दुनिया युसीबुहा अभी मुरातिन यनकिहुहा फहिजरतुहु इला मा हाजरा इलैह। आपने फरमाया, जो अल्लाह और उसके रसूल की खातिर हिजरत करे, उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की जानिब हुई समझो, और जो दुनिया पाने के लिए हिजरत करे उसे उसकी हिजरत दुनिया ही की खातिर हुई। क्या मतलब है ये? हिजरत किसे कहते हैं? दीन की खातिर, ईमान और अकीदे को बचाने की खातिर, एक मुल्क को छोड़कर दूसरे मुल्क जाना, एक सूबे को छोड़ के दूसरे सूबे जाना, एक शहर को छोड़ के दूसरे शहर जाना, सिर्फ और सिर्फ दीन, ईमान और अकीदे पे आने वाले खतरात को बचाने की नहीं है, इसे हिजरत कहते हैं। और ये हिजरत बहुत बड़ी नेकी है, बहुत बड़ी नेकी। आपसे कहा जाए तुम्हारा वो मोहल्ला, तुम्हारा वो गांव जहां बचपन से पले बड़े, जहां तुम्हारा बिल्कुल कारोबार सेट है, सब कुछ छोड़ के नए गांव को जाओ, सोचो कितना बड़ा इम्तिहान आपके सामने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इतना ही बड़ा इम्तिहान था। मक्के की जो ज़िंदगी थी, जहाँ दीनी आज़ादी न थी, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने मक्का छोड़कर मदीना हिजरत की। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि जब सारे सहाबा अल्लाह की रजा के लिए हिजरत कर रहे हैं, वहीं एक साहब थे वो भी मक्का से मदीना हिजरत करे सहाबा के साथ। नीयत क्या थी मालूम उनकी? इरादा क्या था? वो मदीने में एक औरत थी, उसका नाम था उम्मे कैस। उम्मे कैस से शादी करने की नीयत थी। देखो, उम्मे कैस से निकाह करने की नीयत थी।
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پس منظر میں یہ حدیث فرمائی کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی خاطر ہجرت کرے اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی جانب ہوئی، جو دنیا پانے کے لیے یا کسی عورت سے شادی کرنے کے ارادے سے ہجرت کرے اس کی ہجرت بس اسی کی خاطر ہوئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ صاحب جو ام قیس سے شادی کرنے کے لیے ہجرت کیے تھے نا، مشہور ہو گئے تھے مہاجر ام قیس کے لقب سے، مہاجر ام قیس کہلاتے تھے، وہ مہاجر ام قیس کے لقب سے مشہور ہو گئے تھے۔ غور کرو، جس طرح اور سارے صحابہ نے اپنا وطن چھوڑا، مہاجر ام قیس نے بھی اپنا وطن چھوڑا، اور سارے صحابہ نے اپنے رشتہ داروں کی محبت کی قربانی دی، مہاجر ام قیس نے بھی رشتہ داروں کی محبت کی قربانی دی، اور سارے صحابہ نے مکے میں موجود اپنے کاروبار کی قربانی دی، مہاجر ام قیس نے بھی اپنے کاروبار کی قربانی دی، مگر صحابہ کو کیا ملا؟ صحابہ کو جنت ملی، اللہ کی رضا ملی، اور مہاجر ام قیس کو کیا ملا؟ مہاجر ام قیس کو صرف ام قیس ملی، دوسرا کچھ نہیں۔ بات سنوا رہی ہے؟ نبی کے رہتے ہوئے، نبی کے زمانے میں صلوات اللہ وسلم علیہ، ایک شخص ہجرت جیسی عظیم نیکی کرتا ہے مگر دل میں جو نیت ہونی چاہیے، دل میں جو جذبہ ہونا چاہیے، دل میں جو ارادہ ہونا چاہیے، دل میں وہ جذبہ نہیں، وہ ارادہ نہیں، اتنی بڑی نیکی رائے گا، اتنی بڑی نیکی ضائع۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ بہت عظیم حدیث ہے میرے بھائی۔ اسی لیے اخلاص نیت کا پیغام دینے کے لیے امام صحیح بخاری کھولو آپ، صحیح بخاری کی فرسٹ اور پہلی حدیث یہی ہے، اور صحیح بخاری کے علاوہ حدیث کی اور بہت ساری کتاب، مشکات بڑی مشہور کتاب ہے، مشکات شریف کھولو، پہلی حدیث یہی ہے، انما الاعمال بالنیات۔ کیوں؟ محدثین اپنی حدیث کی کتابوں کا آغاز اس حدیث سے کیوں کرتے ہیں؟ پڑھانے والے کو بھی اور پڑھنے والوں کو بھی یہ میسج اور پیغام دینا چاہتے ہیں، دیکھو حدیث کی کتاب پڑھنے جا رہے ہو، پڑھانے جا رہے ہو، سوچ لو، اے پڑھانے والے تو کس نیت سے پڑھا رہا ہے، اور اے پڑھنے والوں تم کس نیت سے پڑھ رہے ہو؟ پڑھانے والا اگر اس لیے پڑھا رہا ہے مجھے تنخواہ ملتی ہے، تنخواہ لینا ہے، نام کمانا ہے، کتنا اچھا ٹیچر ہوں میں، فلاں ہوں فلاں ہوں، سب بیکار۔ پڑھنے والا اس لیے پڑھتا ہے کہ عالم بنیں گے، عالم بن کے جو اچھا نام کمائیں گے، مشہور ہو جائیں گے، لوگوں کی دعوتیں کھائیں گے، فلاں کریں گے، فلاں کریں گے، بیکار ہے ایسا پڑھنا۔ یہ پڑھانا بھی بیکار، یہ پڑھنا بھی بیکار، کہ جہاں تعلیم کے پیچھے، علم شریعت کے پیچھے بھی صرف دنیا ہمارا مقصد ہے۔ امام بخاری جیسے محدثین اس حدیث کو سب سے پہلے حدیث کی کتابوں میں لا کے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ علم پڑھ رہے ہو، حدیث پڑھ رہے ہو، پڑھا رہے ہو، پہلے اپنی نیتوں کا جائزہ لے لو۔ میرے بھائی، اللہ اکبر، میں آپ کو بتاؤں، دنیا میں نیت کا کو سدھارنا، اپنی نیت کو سنبھال کے رکھنا، دل میں ریاکاری کے جذبات کو آنے نہ دینا، بڑا مشکل کام ہے، بڑا مشکل کام ہے۔ بہت انسان کو ہمیشہ چوکنا رہنا پڑتا ہے۔ سفیان ثوری جیسے بزرگ دوسری صدی ہجری کے جانے مانے عالم اور محدث فرماتے ہیں، ما عالجت شيئا اشد علی من نیتی فانها تنقلب علی۔ فرماتے ہیں سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ، میری زندگی کا مشکل سے مشکل ترین کام اگر کوئی ہے وہ اخلاص نیت ہے، نیت کو سنبھالنا۔ شیطان کیا کرتا ہے معلوم؟ کیوں؟ اخلاص پیدا کرنا بہت مشکل کام ہے۔ کیوں؟ دیکھو شیطان کی پہلی کوشش کیا ہوتی معلوم؟ عمل کرنے والے کو عمل سے ہی روکنا، نماز کو ہی جانے نہیں دینا، صدقہ کرنے ہی نہیں دینا، مال کی محبت ڈال کے صدقہ کرنے نہیں دیتا، دوسری فلاں فلاں چیزوں کی رغبت دلا کے نماز کو جانے نہیں دیتا، پہلی کوشش۔ اچھا فرض کرو اس کوشش میں آپ نے اس شیطان کو شکست دے دی اور آپ مسجد کی جانب چل پڑے، اللہ کا نام لے کر پیسہ نکال کے آپ نے غریب کو دینے لگے، شیطان دوسرا حملہ کرتا، وہ کیا ہے معلوم؟ چلو میں اس کو عمل سے نہیں روک سکا، اب یہ عمل کرنے لگا ہے، خرچ کرنے لگا ہے، نماز پڑھنے لگا ہے، کم از کم اتنا تو کروں کہ اس کی نیت میں کھوٹ ڈال دوں،
اس کی نیت کو ڈسٹرب کر دوں، صدقہ کرنے والے کے اندر ریاکاری کے جذبات پیدا کرتا ہے، نمازی کے اندر ریاکاری کے جذبات پیدا کرتا ہے، اب وہ لمبی نماز پڑھتا ہے، کیوں؟ دل میں کہ لوگ دیکھ رہے ہیں، پیچھے لوگ بیٹھے ہیں، لمبی نماز پڑھوں گا تو چرچے ہوں گے کہ دیکھو یہ جو زید اور بکر ہے نا کتنی لمبی نمازیں پڑھتا ہے، کتنا بڑا نمازی ہے، ہم انسان ہیں، ایسے خیالات آ جاتے ہیں۔ اس لیے یاد رکھو، جب بھی شیطان ایسے خیالات، جب سفیان ثوری جیسے بزرگ اتنی بڑی بات کہتے ہیں کہ اخلاص نیت اور دل کی نیت کی اصلاح اور دل کو سنبھالنے سے مشکل ترین کام میری زندگی میں میں نے کوئی نہیں دیکھا، تو دوسرے بدرجہ اولا۔ تو میرے بھائی، اخلاص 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 کو لازم پکڑو، بہت بڑی بات ہے۔ جتنا زیادہ اخلاص اپنی عبادتوں میں پیدا کرو گے، دنیا اور آخرت میں اسی قدر کامیاب ہوگے۔ اخلاص والا تھوڑا سا عمل بھی کل قیامت کے روز میزان میں بڑا وزن رکھے گا، اور اخلاص سے خالی عمل کل قیامت کے روز میزان میں کوئی وزن نہیں رکھے گا۔ اور اس کے لیے ضروری ہے شہرت، ناموری، ریاکاری، دکھاوا، اس سے بچنا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، دینی کاموں میں بھی نام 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 نام، سمجھ رہے ہیں؟ میں کوئی ادارہ چلاتا ہوں، میرا مقصد ہوتا ہے نام ہونا، میرا میرے ادارے کا نام ہونا۔ میں کوئی جماعت اور جمعیت چلاتا ہوں، نام ہونا بس۔ میں کوئی مسجد چلاتا ہوں، نام ہونا بس۔ ارے فلاں کے دور میں کام ہوا۔ اللہ کے بندے، اخلاص کسے کہتے ہیں جانتے ہیں؟ اخلاص کسے کہتے ہیں؟ جو کام میں کرنا چاہ رہا ہوں، دین کی جو خدمت میں کرنا چاہ رہا ہوں، اگر میرے سے پہلے کوئی دوسرا کر دیتا ہے تو اسے دیکھ کر میں خوش ہونا، اسے بولتے اخلاص، اسے بولتے اخلاص۔ میں جو کام کرنا چاہ رہا تھا اب وہ کر رہا ہے، میں اسے دیکھ کے جل رہا ہوں، ارے وہ کر لیا، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ میری نیت میں کھوٹ تھا، میری نیت میں خلوص نہ تھا۔ اگر دین کی خدمت مقصود ہوتی تو کام تو ہو رہا ہے، میں اسے دیکھ کے خوش ہوتا۔ میں اسے دیکھ کے جلنے کا مطلب یہ ہے کہ میری نیت میں جیسی صفائی ہونی چاہیے تھی ویسی صفائی نہیں۔ میرے بھائی، ریاکاری، پیارے نبی نے فرمایا، اخوف ما اخاف علی امتی الشرک الاصغر، میری امت کے سلسلے، مغرب تک شیخ، مغرب بات کیا، ٹھیک شیخ، کوئی مسئلہ نہیں، مغرب بعد انشاءاللہ، جی بارک اللہ فیک۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ ریاکاری اور دکھاوا یہ ہماری اور آپ کی نیتوں کے لیے بہت بڑا جو ہے خطرہ ہے، جیسا محاسبہ کرتے رہنا چاہیے۔ اور جب کبھی ایسے جذبات پیدا ہو جائیں فوراً کیا کرنا، اور جیسا میں نے کہا کون بھی اس سے پاک نہیں، نہ میں پاک، نہ آپ پاک، نہ کوئی علامہ، کوئی شیخ، کوئی نہیں، سب کے اندر یہ چیز آ جاتی ہے۔ احساس کر کے فوراً کیا کرنا، اعوذ باللہ پڑھ لینا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا۔ ریاکاری کا جیسے احساس ہوتا ہے استغفر اللہ پڑھ لینا، استغفار کر لینا، تعوذ کر لینا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کر لینا۔ اسی کو حدیثوں میں وسوسہ کہا گیا ہے، اسی کو حدیثوں میں وسوسہ کہا گیا ہے۔ اور پیارے نبی نے حدیثوں میں کہا ہے کہ دل میں جب وسوسہ آئے تو کیا کرو، فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو، آمنت باللہ ورسولہ پڑھ لو، اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھ لو۔ ریاکاری بہت بری بلا ہے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ کل قیامت کے روز، کل قیامت کے روز جہنم سب سے پہلے جن تین لوگوں سے جہنم کی آگ بھڑکائی جائے گی، یہ وہی لوگ ہیں جن کے اعمال تو اچھے تھے لیکن نیتوں میں خلوص نہ تھا۔ مجاہد نے جہاد کیا، شہید ہوا، مگر نیت خالص نہ تھی۔ مالدار نے صدقہ کیا، دولت اللہ کے راستے میں لٹائی، مگر نیت خالص نہ تھی۔ عالم نے دین کی خدمت کی، قرآن پڑھا، تراویح پڑھایا، سب کچھ کیا، مگر نیت خالص نہ تھی۔ جہنم کی آگ سب سے پہلے ان تین لوگوں سے بھڑکائی جائے گی، بہت مشہور حدیث ہے۔ اس لیے یاد رکھو ایک بات نصیحت کے طور پہ، کیا بات ہے معلوم؟ کوشش کرو کہ آپ کی زندگی کی کچھ نیکیاں ایسی ہوں جو اللہ کے سوا کسی کے علم میں نہ ہوں۔ کچھ ایسی نیکیاں اپنی زندگی میں کر کے جاؤ، نہ آپ کے ماں باپ کو اس کی خبر ہو، نہ آپ کے بیوی بچوں کو اس کی خبر ہو، نہ آپ کے دوست و احباب کو اس کی خبر ہو، نہ آپ کے اڑوس پڑوس کو اس کی خبر ہو۔ ایک آپ ہیں جو جانتے ہیں، اور ایک آپ کا رب ہے جو جانتا ہے بس۔
اور ایسی نیکی کل قیامت کے روز اس کا وزن ہی کچھ اور. اللہ اکبر. علی بن حسین کون ہے یہ؟ ہاں زین العابدین کہلاتے ہیں، اہل بیت میں سے ہیں، اہل بیت میں سے ہیں. ان کے زمانے کی بات ہے، میں بتا رہا ہوں ہمارے اسلاف کیسے تھے، اپنی نیکیوں کو کیسے چھپاتے تھے رضی اللہ عنہ اجمعین. 40 بیوائیں تھیں، 40 غریب گھرانے تھے، ماہانہ ان گھرانوں میں راشن پہنچتا تھا. رات کے اندھیرے میں ہر مہینہ کوئی لا کے دہلیز پہ رکھ کے چلا جاتا تھا. 40 گھرانے سوسائٹی میں ایسے تھے جہاں راشن پہنچتا تھا، دینے والا کون ہے نہیں معلوم، غریب کو بھی نہیں معلوم. مہینے میں کسی رات اس کے دروازے پہ وہ راشن پہنچتا تھا، جب صبح وہ غریب اپنا دروازہ کھولتا تو دروازے پہ راشن رکھا ہوا پاتا، گھر چلتا تھا. لوگوں کو کب پتا چلا معلوم؟ اللہ اکبر. جب حضرت علی بن حسین رحمت اللہ علی کا انتقال ہو گیا، وفات ہو گئی، وفات ہونے کے بعد یہ 40 گھروں کا راشن بند ہو گیا، کوئی دینے والا نہیں. تب پتا چلا کہ اچھا یہ جو راشن آیا کرتا تھا علی بن حسین کی طرف سے آیا کرتا، وہ لا کے دے جاتے تھے. ہاں اپنی نیکیوں کو چھپاؤ، اپنی نیکیوں کو چھپاؤ. تنہائی میں کچھ ایسی عبادتیں کرو. اللہ اب آپ نے وہ حدیث سنی ہے، ہائے کیا عظیم حدیث ہے، جن سات خوش نصیب جنہیں اللہ تعالیٰ کے عرش کا سایہ ملنے والا، اس میں سے کون ہے؟ ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عینہ، کہ کل اللہ کے عرش کا سایہ اس خوش نصیب کو ملنے والا ہے جو تنہائی میں اللہ کو یاد، کہاں یاد کرتا ہے؟ تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے آنسو بہاتا ہے. کمرہ بند ہے، وہ ہے اس کے سوا کوئی نہیں ہے، دعا کر رہا ہے رو رہا ہے، جہنم کو یاد کر رہا ہے رو رہا ہے، آخرت کا تصور کر رہا ہے رو رہا ہے، اللہ کی عظمت کا تصور کر رہا ہے رو رہا ہے، اللہ کی محبت سے اس کی آنکھوں سے آنسو بہ جا رہے ہیں، اللہ کے خوف سے اس کی آنکھوں سے آنسو بہ جا رہے ہیں، اور ان آنسوؤں کو کوئی دیکھنے والا نہیں. آپ بتاؤ ان آنسوؤں میں کہیں دور دور تک ریاکاری کا شائبہ ہو سکتا ہے؟ میں اگر یہاں بیٹھ کے رہوں مثلا، میرے دل میں شیطان ریاکاری کے جذبات ڈال سکتا ہے. اتنے لوگ موجود ہیں، سب جگہ جا کے بولیں گے آج مولوی صاحب رو دیے، بھائی کیا اخلاص ہے ان کے اندر، سمجھ رہے ہیں؟ شیطان ڈال سکتا ہے میرے دل میں، سمجھ رہے ہیں؟ تنہائی کے آنسو جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں، جہاں کوئی جاننے والا نہیں، یہ اخلاص کی بہت بڑی علامت ہے. اسی لیے پیارے نبی نے کہا یہ شخص جو تنہائی میں آنسو بہاتا ہے اپنے اعمال اور اپنی نیکیوں کو چھپا کر، کل اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے میں ہوگا قیامت کے روز. ہاں ایک بات یاد رکھو، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ عمل کو دکھا کے کرنا افضل ہو جاتا ہے، یہ بات بھی یاد رکھو. بیلنس کرنا ضروری ہوتا ہے، ہاں چھپاؤ جہاں تک ہو سکے، لیکن بعض موقع ایسے ہوتے ہیں جہاں عمل کو دکھا کے کرنا افضل ہوتا ہے، بہتر ہوتا ہے. کہاں بھائی؟ قرآن مجید میں ایک عمل ہے، اللہ اس عمل کا جب بھی ذکر کرتا ہے بار بار اللہ بولتا ہے دکھا کے کرتے ہیں اللہ کے بندے، دکھا کے. وہ کیا ہے؟ انفاق، خرچ، خرچ. ہاں پیسہ جو غریب کو دیتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں. اللہ اس میں تعریف کرتا ہے ان بندوں کی جو چھپا کر خرچ کرتے ہیں اور ان بندوں کی جو دکھا کر، دونوں کی تعریف کرتا ہے. چنانچہ اللہ نے کہا الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ فلہم اجرہم عند ربہم، کہ اللہ کے وہ بندے جو اپنا مال خرچ کرتے ہیں، دن میں بھی رات میں بھی، دکھا کر بھی چھپا کر بھی، ان کے لیے ان کے رب کے پاس ان کا اجر و ثواب ہے. سوال یہ ہے کیوں کبھی دکھا کر خرچ کرنا افضل ہو جاتا ہے، کیوں جانتے ہیں؟ اللہ اکبر. جیسے ابھی میں نے مثال دی، کوئی مجبور آیا ہے آپ کی مسجد میں، آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی مسجد میں عام طور پہ جب بھی چندہ ہوتا ہے 1000-2000 روپے ہوتا ہے، فرض کر لو. آپ دیکھ رہے ہیں کہ بیچارہ یہ جو مجبور ہے، ہاں اس کی ضرورت بہت زیادہ ہے، اور عام طور پہ خالی ایسے ہی اعلان ہوگا تو وہی 1000-2000 روپے اس کو اکٹھا ہوں گے. آپ پوری جماعت کے سامنے اٹھ کے کھڑ کے بولتے ہیں میری طرف سے یہ مجبور کو 5000 روپے،
मेरी तरफ से 5,000 रुपये इसको। अब आप 5,000 बोले बाद 50 रुपये देने वाला भी 500 रुपये देगा। तो जहां आपकी मस्जिद में 2,000 रुपये इकट्ठे होते थे, आज 25,000 रुपये इकट्ठे हो गए। क्यों? वो जो आपने दिखा के लोगों के सामने नमूना बने आप। इसीलिए अल्लाह कहता है कभी लोगों के सामने नमूना बनने के लिए। अहद नबूवत में एक वाकया हुआ। क्या हुआ? कबीले मुजर के कुछ गरीब अफराद प्यारे नबी की खिदमत, अबू दाऊद की हदीस है, कुछ गरीब अफराद प्यारे नबी की खिदमत में आए। इतने गरीब थे कि कपड़े भी ठीक से मुयस्सर नहीं थे, सारे कपड़े फटे हुए थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी गुर्बत को देखकर परेशान हो गए, बेचैन हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा, लोगों जिसके पास जो चीज़ है लाके सदका करें, ये गरीब आए हुए हैं। सहाबा जिसके पास जो चीज़ मुयस्सर थी वो लाके देने लगे, थोड़ा थोड़ा आ रहा था। ये एक सहाबी आए, इतनी बड़ी थैली लेकर आए, मोटा बोलो उसको, इतना बड़ा मोटा लेकर आए, उठाने नहीं हो रहा था उनसे, हाँ उठाने नहीं हो रहा था, इतना बड़ा मोटा लेकर आए और ला के प्यारे नबी की खिदमत में रख दिए। उन सहाबी को देखकर बाद में आने वाले सब लोगों के सदक़े की मकदार बढ़ गई। उनसे पहले जिन लोगों ने भी दिया, थोड़ा थोड़ा दिया, ये इतनी बड़ी थैली और इतना बड़ा मोटा लाए सुभान अल्लाह, कि उनको देखकर बाद में आने वालों ने भी अपने सदक़े की मकदार बढ़ा दी। प्यारे यहाँ तक कि मस्जिद नबवी में दो ढीर जमा हो गए, खाने के, पीने के, खजूर के, कपड़ों के। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से लहलहा उठा। सहाबी फरमाते हैं, आपके चेहरे को देखो तो खुशी से ऐसे लग रहा था जैसे सोने का पानी पिला दिया गया हो। सोने का पानी अगर चढ़ा दें जेवर पे कैसे चमकता है, खुशी से प्यारे नबी का चेहरा वैसे चमकने लगा जैसे सोने का पानी पिला दिया गया हो। हाय कितने दर्दमंद थे, कितना दर्दमंद दिल रखते थे हमारे नबी। अभी सुबह की बात थी, जब इन लोगों की मजबूरी देखी तो आपका चेहरा उतर गया था, और जब इन मजबूरों के लिए इंतज़ाम हो गया आपका चेहरा खुल उठा, खिल उठा। मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने कहा, क्यों ऐसे नबी पर नफिदा हों के जो फरमाए, क्यों ऐसे नबी पर नफिदा हों के जो फरमाए, अच्छे तो सभी के हैं बुरा मेरे लिए। हाँ जो मालदार होते हैं अच्छे होते हैं, हर कोई उनसे खरीब करता खरीब होता है, लेकिन प्यारे नबी जिसका कोई नहीं, प्यारे नबी उसके होते थे, जिसका कोई नहीं प्यारे नबी उसके होते थे। हर गरीब का सहारा बनते थे, हर बे आसरा को आसरा देते थे आप सलावतुल्लाही वसलामु अली। तो जब वो दो ढीर जमा हो गए ना, तो प्यारे नबी ने इन सहाबी की तारीफ की। कौन से सहाबी? वो जो थैला लेकर आए ना, उनकी तारीफ करते हुए आप, क्योंकि उनके बाद ही सदक़े की मकदार बढ़ी थी, प्यारे नबी ने उनकी तारीफ करते हुए फरमाया कि मन सन्ना फिल इस्लाम सुन्नतन हसना फलहु अजरुहा व अजरु मन अमिला बिहा मिन गैरि अन यनक़ुस मिन उजूरिहिम शैआ। जो शख्स इस्लाम में किसी अच्छे काम की बुनियाद डाले, उसको देखकर जितने लोग वो नेकी करेंगे, सबका अजर व सवाब इस बुनियाद डालने वाले को भी बराबर पहुँचता रहेगा, मिलता रहेगा। हाँ तो क्या है, पता चला मेरे भाई कि इखलास नीयत का तकाजा है, अमल को छुपाओ, नेकी को छुपाओ, लेकिन कभी कभार नेकी को दिखाना भी जो है ज़रूरी हो जाता है। और एक बात, एक सहाबी अल्लाह के नबी की खिदमत में आए, एक सवाल उन्होंने किया, कहा कि अल्लाह के नबी मैं अमल करता हूँ अल्लाह के लिए, मेरी नीयत क्या होती है, अल्लाह राज़ी हो जाए, अल्लाह के लिए करता हूं, मगर लोग उस अमल पे मेरी तारीफ करते हैं। हाँ ये भी होता है ना, आपकी नीयत में कोई खोट नहीं, इखलास है, आप कर रहे हैं अल्लाह के लिए, मगर लोग तारीफ करते हैं आपकी, तो क्या ये तारीफ रियाकारी है आपकी जानिब से, ये तारीफ आपको नुकसान पहुंचाएगी क्या? सहाबी ने आके पूछा, अल्लाह के नबी मैं अमल करता हूँ अल्लाह के लिए, पर लोग उस अमल पे मेरी तारीफ करते हैं, क्या लोगों की ये तारीफ मुझे नुकसान पहुंचाएगी क्या? प्यारे नबी ने कहा, तिलका आजिल बुशरल मोमिन, कहा कि नहीं, ये तो बशारत है, खुशखबरी है जो अल्लाह अपनी मखलूक की ज़बानी तुम्हें सुना रहा है। अल्लाह अकबर, पता चला हम अल्लाह के लिए करें और ख़ुद लोग अगर तारीफ़ करते हैं,
یہ تعریف جو ہے اللہ کے پاس ہمیں فائدہ پہنچائے گی انشاءاللہ تعالی. دوسرے الفاظ میں اگر کہیں ہم اپنے معاملے اپنے اخلاق اپنے رویے سے جو اثر لوگوں کے دل پہ چھوڑتے ہیں ہمارے پیٹ پیچھے یا دنیا سے ہمارے جانے کے بعد لوگ ہمارے بارے میں جو تبصرے کریں گے اللہ کے پاس یہ تبصرے بڑے قیمتی ہیں. مشہور حدیث ہے جسے سنا کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. مشہور حدیث ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پیارے نبی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, جنازہ گزرا, صحابہ نے تعریف کی کہا بڑا اچھا انسان تھا, اللہ کے نبی بچارا مر گیا, پیارے نبی نے کہا وجبت وجبت, واجب ہو گئی واجب ہو گئی. دوسرا جنازہ گزرا, صحابہ نے کہا یہ بڑا غلط انسان تھا اللہ کے نبی, صحیح نہیں تھا یہ. ہاں پیارے نبی نے کہا وجبت وجبت, واجب ہو گئی واجب ہو گئی. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی کیا بات ہے آخر, کیا تفسیر ہے اس کی؟ پہلا جنازہ گزرا, ہم نے تعریف کی, آپ نے فرمایا واجب ہو گئی واجب ہو گئی. دوسرا جنازہ گزرا, ہم نے مذمت کی, آپ نے فرمایا واجب ہو گئی واجب ہو گئی. کون سی چیز واجب ہو گئی؟ آپ نے فرمایا پہلا جنازہ گزرا, تم نے اس کی تعریف کی تو میں نے کہا وجبت, اس کے حق میں جنت واجب ہو گئی. دوسرا جنازہ گزرا, تم نے اس کی مذمت کی, میں نے کہا وجبت, یعنی اس کے حق میں جہنم واجب ہو گئی. انتم شہداء اللہ فی الارض, بخاری کے الفاظ ہے. یہ فرمانے کے بعد آپ نے فرمایا اس زمین پر تم اللہ کے شہداء ہو, اللہ کے گواہ ہو, تمہاری گواہی اللہ کے نزدیک بڑی قیمتی بڑی قیمت رکھتی ہے. پتہ چلا میرے بھائی دونوں میں بیلنس کرنا ضروری. اخلاص کا مطلب یہ نہیں کہ سارے لوگ ہم نہ گالی دینا کوئی تعریف نہیں کرنا ہماری, ایسا نہیں. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام دعا کرے, کیا دعا کرے؟ واجعل لی لسان صدق فی الاخرین, پروردگارہ آنے والی نسلوں میں میرا ذکر خیر رکھ دے, آنے والی نسلیں مجھے اچھے نام سے یاد کریں. اور اللہ نے ان کی یہ دعا قبول کی اور فرمایا وجعلنا لهم لسان صدق علیا, سورہ مریم میں فرمایا کہ ابراہیم آل ابراہیم اور ان کی نسلوں کا ذکر خیر ہم نے بعد میں آنے والی نسلوں میں رکھ دیا ہے. تو پتہ چلا عمل اللہ کے لیے کرنا چاہیے, اخلاص کے ساتھ کرنا چاہیے, اور اس عمل پہ اگر دنیا میں ہماری تعریف ہوتی ہے انشاءاللہ یہ تعریف نقصان نہیں پہنچائے گی, اللہ کے پاس یہ لوگوں کی تعریف ہمیں فائدہ دے گی. بس ہمیں ریاکاری کے فتنے سے, شیطان کے شر سے, شیطانی وسوسوں سے ہمیشہ ہوشیار رہنا چاہیے, بیدار رہنا چاہیے, اور اخلاص کی اس نعمت کو کبھی کمزور ہونے اور ضائع ہونے نہیں دینا چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو, سننے والوں کو کتاب و سنت کی ان پاکیزہ نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جانتے بوجھتے اور انجانے میں اگر ہم سے کبھی ریاکاری جیسے جذبات کا صدور ہو جاتا ہو, اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو معاف فرمائے, درگزر فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. شکر گزار ہوں میں اس مجلس کے ذمہ داروں کا جنہوں نے بڑے خلوص سے ہمیں دعوت دی اور کچھ آپ کے سامنے گفتگو کرنے کا موقع عطا کیا. اللہ اس مسجد کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا کرے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.